نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ من لم يرحم صغیرنا ولم يعقب کبیرنا فلیس منا. یاد رکھنا جو ہمارے چھوٹوں پر شفقت اور مہربانی نہیں کرتے اور جو ہمارے بڑوں کا ادب و احترام نہیں کرتے فلیس منا تو وہ ہماری جماعت میں سے نہیں ہیں.